ਕਿਉਂ ਦੇ ਅਨਸਰ ਨਹੀਂ ਠਹਿਰੋ ਬਾਕੀ ਰਹਿ ਗਏ ਹਾਥ ਮੈਂ ਨਾ ਪਕੜਾਇਆ ਕਰੋ ਯਾਰ ਮਾਈਕ ਤੇ ਗਈ ਹੈ ਭਾਈ ਆ ਜਾ ਮਾਈਕ ਤੇ ਗਈ ਚਲੇ ਜੀ ਵਾਹ ਭਾਈ ਕਿਹਦਾ ਦੇਖਨੇ ਕਲ ਕੇ ਮੈਚ میرا خیال ہے کافی امپورٹنٹ میچ ہے اور بیچ میں جو ہم لوگ پچھلے میچز میں غلطی کو تائید کرتے آئے ہیں اب اس کا بالکل بھی چانس نہیں کیونکہ ناک آؤٹ مرحلہ ہے دیکھیے ہم لوگ دیکھ رہے ہیں اس کو دیکھنا پڑے گا کہ کیسی فارم میں آبویسلی وہ میچ ونر رہا ہے ہمارے لیے ان شاء اللہ ابھی نیٹس میں پھر اس کو باری کروائیں گے اور دیکھیں گے کہ کیسا دیکھ رہے ہیں اس کو پچھلے میچ میں وہاب آپ نے اپنا جو ہے بیٹنگ آرڈر اوپر کیا اس میں کوئی خاص وجہ ویسے چیک کرنا چاہ رہے تھے کہ ویسے جو پوری پی ایس ایل میں چل رہا ہے کہ کپتان آپ اوپر آ رہے ہیں تو آپ نے سوچا نہیں دیکھیں کپتان آیا تو اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ اوپن بھی آپ کریں اور بالنگ بھی آپ ہی کریں مطلب آبویسلی ہمارے لیے سب سے بڑا سیٹ بیک یہ تھا کہ جو ہمارے پانچ کے پانچ اوورسیز پلیئرس تھے وہ چلے گئے تھے اور ہم لوگ جو ہے وہ صرف تین چار پلیئرس کے اوپر تھے کیونکہ آبویسلی جتنے بھی نئے لڑکے آئے تھے انہوں نے ابھی تک میچ کھیلا ہوا نہیں تھا ان کے اوپر ہم میچ کا پریشر جو ہے وہ ٹرانسفر نہیں کر سکتے تھے تو میرا خیال ہے کہ ایک ہم لوگوں نے پلاننگ کی تھی کہ اگر کامی بھائی جلدی آؤٹ ہو جاتے تو میں جا کے چانس لوں گا اور اگر وہ پلان کامیاب ہو جاتا ہے تو وہ ٹیم کو فائدہ دے گا پر انفارچونیٹلی میں بھی جلدی آؤٹ ہو گیا تو اس کے علاوہ اور کوئی وجہ نہیں تھی وہاب جس طرح کا وکٹ بیہیویئر ہے کل بھی دیکھا گیا ہے بڑا سکور بھی بن سکتا ہے اس پہ تو کتنا یہاں پہ سکور بنے تو وہ آپ کے لیے سیو ہوگا دیکھیں میرا خیال ہے کہ اگر آپ بالنگ پہلے کر رہے ہیں تو پھر بھی 150-160 تک جو ہے وہ آپ ریسٹرکٹ کر سکتے ہیں ٹیمس کو اگر آپ دیکھیں کہ جتنے بھی بڑے میچز ہوئے ہیں اس میں کوئی نہ کوئی دو پلیئرز ایسے ہیں جو اچھی اننگس کھیل رہے ہیں اور جو ٹوٹل ہے وہ 180 پلس ہو جاتا ہے تو اگر ہم کسی ایک پلیئر کو بھی اگر ریسٹرکٹ کریں تو ہمیں امید ہے کہ ہم لوگ 160 کے انڈر جو ہے وہ میچ کو پکڑ سکتے ہیں کیونکہ میچ میں ٹاس کتنا اہم ہوگا دیکھیے کل ڈے میچ ہے آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ٹاس اتنا زیادہ فرق کرے گا کیونکہ دن ہے ایون کنڈیشنز ہوں گی سب کے لیے اور میرا خیال ہے کہ جو ٹیم اچھا کھیلے گی وہ جیتے گی سر دیکھیے کہنے کو تو بہت سی چیزیں ہو سکتی ہیں بٹ دس از پشاور زلمی اور ہم لوگ ماشاء اللہ جتنے بھی ہمارے پاس لڑکے ہیں لوکل وہ ایکولٹلی گڈ ہیں جتنے آپ کے انٹرنیشنل پلیئرز ہیں اور میرا خیال ہے کہ ہم لوگ اس چیز کو نہیں سوچ رہے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے پلیئرز میں کیا کیپیبلٹی ہے اور ہم لوگ ان کو کیسے یوٹیلائز کر سکتے ہیں دیکھیں آبویسلی لیگ اسپنر از آلویز اے میچ ونر فار یو وہ کافی زیادہ ڈفرینس ڈالتا ہے آپ کی ٹیم میں اور میرا خیال ہے کہ ہم لوگ وکٹ کو اسیس کریں گے ابھی تک وکٹ دیکھا نہیں وکٹ کو اسیس کریں گے اور اس کے مطابق جو ہے وہ پھر اپنی پلیئنگ 11 جو ہے وہ ہم لوگ بنائیں گے دیکھیے انفارچونیٹلی سب کو پتہ ہے کہ یہ جو کرونا وائرس ہے یہ کافی زیادہ اسپریڈ ہو رہا ہے اور آبویسلی ہم لوگ مس کر رہے ہیں کیونکہ جتنا مزہ ہمیں شروع میں آیا کراؤڈ کے ساتھ جس طریقے سے لوگ آئے ہیں انہوں نے سپورٹ کیا صرف ایک وینیو نہیں کراچی لاہور ملتان اسلام آباد سارا تو میرا خیال ہے کہ وی ڈو مس دیم لیکن میرا خیال ہے اس کے ساتھ ساتھ جو ہے لوگوں کی صحت جو ہے وہ بہت ضروری ہے میرا خیال ہے کہ جتنے بھی لوگ ہیں وہ ٹی وی پہ یہ میچ ضرور دیکھ رہے ہیں اور وہ سب ایک دوسرے کے لیے دعائیں کریں کیونکہ آبویسلی یہ ایک اچھا جو ایک ایسا آپ دیکھ رہے ہیں جو شروع ہوا وائرس کا وہ کوئی ایک اچھی چیز نہیں ہے سو وی ڈو مس دا کراؤڈ بٹ ہمیں یہ یقین ہے کہ وہ لوگ ہمیں گھر بیٹھے ہوئے سپورٹ ضرور کر رہے ہوں گے نہیں آپ کا مطلب ہم نے اچھی نہیں کھیلی ہے دیکھیں میچز ہار جیت ہوتی رہتی ہے میں نے جس طریقے سے بتایا شروع میں میں نے کہا کہ جو غلطیاں ہم کر چکے ہیں وہ دوبارہ نہیں دہرا سکتے میرا خیال ہے کہ ہم لوگوں نے بہت اچھی کرکٹ کھیلی ہے لیکن جو پیک ٹائم تھا اس پہ ہم لوگ جو ہے اس کو کلک نہیں کر پائے تو میرا خیال ہے کہ یہ ہمیں ڈس ایڈوانٹیج رہا لیکن نیا میچ ہے بے شک وہ ہم سے دو میچز جیتے ہوئے ہیں ناک آؤٹ اسٹیج ہے غلطی کرنے کی کوئی بھی گنجائش نہیں ہے کسی بھی ٹیم میں تو ایکویلنٹی جتنا ہم پریشر میں اتنا ہی وہ پریشر میں بھی ہوں گے تو وہاب سکندر آیا انکلوڈ ہوا ہے تو کتنا فائدہ ہے
सर लोकली आया हमारे लिए तो सिकंदर, और देखिए अच्छा प्लेयर है। अभी रिसेंटली अगर आप बांग्लादेश में उसकी परफॉर्मेंसेज देखें तो वो बहुत अच्छा खेला और उसने जो है वो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंसेज किए, तो मेरा ख्याल है वो एक अच्छा एडिशन होगा हमारी बैटिंग लाइनअप में भी और ऑलराउंडर भी यूज। अब अगर फाइनल में पहुँचते हैं किससे फाइनल खेलना चाहेंगे, कराची या लाहौर? यार ये अच्छा क्वेश्चन है आपका, लेकिन ऑब्वियसली मैं लाहौर ही हूँ तो आई वुड लव टू सी लाहौर। अगर हम पहुँचते तो हम लाहौर के साथ खेलें, अदर देन दैट मतलब कोई भी आ जाए। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू।